مولانا یا حسین، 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 زندہ باد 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 عرض کربلا، مولانا یا حسین، مولانا یا حسین، مولانا یا حسین، مولانا یا حسین، دین حق کا پاسبان، رسول حق کا ترجمان۔ ناظرین و ناظرات، مومنین و مومنات، فرات کے کنارے اذان کے وقفہ کے بعد دوبارہ حاضر خدمت ہیں۔ فرش عذاب بچھا ہوا ہے، وہیں سے شروع کرتے ہیں جہاں قاری زوار محسن صاحب نے کو ہم نے اذان کی ادب میں روکا تھا۔ بسم اللہ کیجیے، اللہم صلی علی محمد و علی محمد و عجل فرجہ۔ مظلوم تیرونا دس دیئے اے اللہ دی پاک کتابے، او سجاد تو ود مظلوم کوئی نہیں جڑا کل درداں دا، کیا بات، بے شک بے شک۔ اے شام غریباں لٹ دے رہے تے جندی بیوہ بھین دادا جے، او بن چادر وچ بازار اے زینب کلثوم ربا، ہائے ہائے، بہتا ہے شب و رو لہو آنکھوں سے اب تک، سجاد نے تشہیر کا وہ زہر پیا ہے، سجاد کو بے موت یہ غم مار گیا ہے، بے پردہ حرم ساتھ ہے اور شام چلا ہے، سجاد کو بے موت، اللہم صلی علی محمد و علی محمد و عجل فرجہم۔ بالکل آخری لمحات رہ گئے ہیں ناظرین، ہم آپ سے بہت ہی معذرت خواہ ہیں، ہم چاہتے تھے ٹیلی فون لائنز کال شامل کرنا مگر اتنے خوبصورت پڑھنے والے موجود ہیں اور ان دونوں نے بھی صرف ایک ایک کلام پیش کیا، اور ابھی ہمارے استاد ذاکر نے تو ابھی کلام بھی پیش نہیں کیا۔ انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے آنے والے دنوں میں ہم آپ کو بھی شامل کریں بغیر رکے بغیر وقفہ کے۔ استاد ناصر عباس ولائی صاحب کی طرف چلتے ہیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد و عجل فرجہم۔ زینب کے اجڑنے، زینب کے اجڑنے کے آئے ہیں زمانے، زینب کے اجڑنے کے آئے ہیں زمانے، بی بی تیری عظمت کو یہاں کو نہ جانے، زینب کے اجڑنے کی مارے ہیں تماچے تو
میرے بال بنوچے مارے ہیں تماچے تو میرے بال بھی نوچے جاتی امید دریا پہ چچا جا کو بتانے اجڑنے سے بچا لو اللہ میری جھولی کو اجڑنے سے بچا لو میرے اصغر پہ لگا تیر چلانے زین کے اجڑنے کے آئے زمانے دربار یزید شرابی دربار یزید میں ہے محل شرابی آتی ہے نبی زادی اسلام بچانے زینب کے اجڑنے کے آئے ہیں زمانے قبلہ یہ آخری بسم اللہ بسم اللہ ارشاد جو لوگ بنا لیتے ہیں مجلس کو تجارے جو مجلس کو تجارت وہ لوگ
تو آتے ہیں زہرا کو رلا رے زینب کے اجڑنے کے زمانے اللہم صلی علی محمد و علی محمد و جل فرجہم. ناظرین ناروے سے جو براہ راست مجلس ریلے ہونی ہیں وہاں پہ ٹیکنیکل فالٹ کی وجہ سے رابطہ نہیں ہو پا رہا اور ہم اتنی دیر اس فرش ازا کو جاری رکھیں گے. جناب شمس بھائی آپ کی طرف آتے ہیں, بسم اللہ کیجیے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد و جل فرجہم. ایک میں بھی نوحہ پیش کروں گا بطور خاص. شمع سے شمع جلے سلسلہ جاری رہے, ہم رہے یا نہ رہے یہ عزاداری رہے. شمع سے شمع جلے سبحان اللہ, اپنی نسلوں کو سکھاتے رہو ماتم کے ہنر, سینہ در سینہ کرے بس یہ عزاداری سفر, جیسے حالات بھی ہوں رسم یہ جاری رہے, ہم رہے یا نہ رہے یہ عزاداری رہے. شمع سے شمع جلے لاکھ بدلے یہ زمانے کی روش اور موسم, ایک پل بھی نہ رکے اشک ازار ماتم, ماتمِ شے کا جنون ذہن پہ تاری رہے, ہم رہے یا نہ رہے یہ عزاداری رہے. شمع سے شمع جلے, یہ دیکھیے گا بھلائی بھائی خاشر کیجیے. تم مگر ذاکرے شبیر ہو یہ یاد رہے, چاہے اس غم کے لیے سر بھی کٹے گھر بھی لوٹے, حرمت فرش عزا حرمت فرش عزا جان سے پیاری رہے, ہم رہے یا نہ رہے یہ عزاداری رہے. شمع سے شمع جلے یہ سبیلے یوں ہی آباد رہے اہل عزا, اور گھر گھر میں نظر آئے علم غازی کا, یہ علم اونچا رہے
یہ علم اونچا رہے، یہ علمداری رہے، ہم رہے یا نہ رہے یہ آزاداری رہے، شمع سے شمع جلے اپنے گھر میں بھی عزا خانہ سجانا ہے مجھے، اپنے بچوں کو آزادار بنانا ہے مجھے، تاکہ اس نسل میں بھی تازیہ داری رہے، ہم رہے یا نہ رہے یہ آزاداری رہے، شمع سے شمع جلے صلی اللہ محمد و آلِ محمد و جل فرجہم. موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے دوبارہ بھائی آپ کی طرف آتے ہیں، اللہم صلی علی محمد و آلِ محمد و جل فرجہم. میں وہاں سے شروع کرنا چاہتا ہوں جہاں سے اصل میں کربلا کا آغاز ہوا. سبحان اللہ، بے شک. جزاک اللہ. اللہم صلی علی محمد و آلِ محمد و جل فرجہم. ہائے باد رسول امت نے بابا، ہائے باد فاطمہ کو بہت ستایا ہے. اللہ، ہائے باد رسول امت نے فاطمہ کو بہت ستایا ہے، اس کے گھر کو جلانے آئے ہیں، جس کے گھر میں قرآن آیا ہے. ہائے باد رسول امت نے فاطمہ کو بہت ستایا ہے، تیری ہمت کا نام ہے زینب اور شبیر ہے صبر تیرا، تیرے آنسو سجاد کے آنسو اور سکینہ میں ہے اثر تیرا، تیرے بچوں نے بی بی تیری طرح ظلم سہ کے یہ دی بچایا ہے. ہائے باد رسول امت نے فاطمہ کو بڑا ستایا ہے، تیرے دربار میں مسلمان دونوں جھٹلا دیے ہیں لال اس کے، جانے کیسا سلوک کر ڈالا، پل میں ہو گئے سفید بال اس کے، گر کے بے ہوش ہو گئی زہرا، حال زینب کو جب سنایا ہے. ہائے باد رسول امت نے فاطمہ کو بہت ستایا ہے، بولی فضا اسے رلانا جھڑکیاں دو نہ کچھ تو شرم کرو،
देख जिसको नबी खड़े होते उसको दरबार में खड़ा ना करो। रोई जब लाडली मुहम्मद की सारा दरबार मुस्कुराया है, हाय बादे रसूल उम्मत ने फातिमा को बहुत सताया है। जो जर सैयदान है पाया कैसे कोई लगाए अंदाजा, जब मुसलमानों ने किया हमला यूं लगा फातिमा को दरवाजा। जख्मी पहलू से पाक बीबी ने फिर भी ये हौसला उठाया है, हाय बादे रसूल उम्मत ने फातिमा को बहुत सताया है। मौला इमाम हुसैन देख के फरमाते हैं, हाथ उमा तेरे जनाजे को मैं ना उस वक्त तक लगा होगा, ना बुलाएगी जब तला मुझको बोले शबीर मैं ना होगा। घर में कोहराम हो गया बरपा, ईशा को बीबी ने जब बुलाया है, हाय बादे रसूल उम्मत ने फातिमा को बहुत सताया है। उसके घर को जलाने आए हैं, जिसके घर में कुरान आया है, हाय बादे मैं मदद खाहूँ। बहुत देर से कोई साहब टेलीफोन कर रहे थे, तो नाज़रीन बताया जा रहा है कि टेलीफोन लाइन ले लें। अस्सलाम वालेकुम, कौन साहब कहाँ से? हेलो, अस्सलाम वालेकुम, ये अली मदद। पीर मौला अली मदद, मैं इमाद बोल रहा हूँ वायरन से। जी अहमद, बेटा बस मुख्तसर सा, बस आज थोड़ा सा पुरसा ही देना, इंशाल्लाह कल आप आइएगा तो और सुने, क्योंकि अब हमारे पास कोई लम्हात नहीं है, हमने बिल्कुल बंद करना है। आपकी आखिरी कॉल ले रहे हैं, इरशाद करें, अता करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहु। अरे मान रे क्यों बाद हुसैन जहां दरिया, मजलूम सदका सल्लल्लाह, ईमान रया कुरान रया, मजलूम सदका सल्लल्लाह, ईमान रया कुरान रया, अरे मान रे, अरे मान रे, क्यों बाद हुसैन जहां दे रया।
اللہم صلی علی محمد و علی محمد و جل فراجہم. عماد بھائی آج ہمارے پاس اتنا ہی وقت تھا، انشاءاللہ کل آپ ٹیلی فون کیجئے گا، ہم آپ سے باقی نوحہ بھی پورا سنیں گے. بہت شکریہ. ناظرین و ناظرات، زمانہ بڑے شوق سے سن رہا تھا اور محفل میں ابھی پیاس باقی ہے. ناصر عباس علائی صاحب سے آج پھر معذرت کے ساتھ، یہ محفل ہی ایسی ہے، یہاں پہ ہم جتنا بھی وقت لے لیں وہ تھوڑا رہ جاتا ہے. زندگی رہی تو پرسہ امام حسین فرات کے کنارے کا بھی پیش کریں گے، زوار بھائی آپ کا، شمس بھائی آپ کا، ناصر بھائی آپ کا، ببرک بھائی اور علی بھائی نے شمولیت اختیار کی ہڈرس فیلڈ سے، اور جنہوں نے ان سب کا شکریہ. اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ. مولانا کا حسین، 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 زندہ باد یا حسین، زندہ باد یا حسین، زندہ باد یا حسین، زندہ باد یا حسین، زندہ باد عرض کربلا. پاسبان رسول حق کا ترجمہ.